Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear friends, welcome back to my YouTube channel MOID Learning Corner. न्यूज़ पेपर आर्टिकल सीरीज़ में आज एक और इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेटिव करंट अफेयर से रिलेटेड आर्टिकल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। तो चलते हैं न्यूज़ आर्टिकल की तरफ। इसको वर्ड बाय वर्ड उर्दू मीनिंग के साथ ट्रांसलेशन के साथ समझने की कोशिश करते हैं। मेड्रो इन कोर्ट एज वाशिंगटन कॉल्स द शॉट्स। मेड्रो है निकोलस मेड्रो वेनेजुएला के जो सदर हैं, जो अमेरिका ने 2 दिन पहले जिसको गिरफ्तार किया है, उसकी बात हो रही है। इन कोर्ट का मतलब है अदालत में या अदालती कार्रवाई का सामना करते हुए। एज वाशिंगटन यहाँ पे अमेरिका की बात हो रही है। कॉल्स द शॉट्स यानी कॉल्स द शॉट ये एक इडियम है, इसका मतलब है फैसला करने वाला, असल इख्तियार रखने वाला। ये मेन हेडिंग है। सब हेडिंग की तरफ बढ़ते हैं। कैप्चर्ड लीडर्स, हिज वाइफ प्लीड नॉट टू गिल्टी टू ड्रग्स ट्रैफिकिंग केस। कैप्चर्ड लीडर्स गिरफ्तार जो रहनुमा है, हिज वाइफ उसकी जो अहलिया है, प्लीड नॉट टू गिल्टी जुर्म से इनकार करना या बेगुनाही की दरख्वास्त देना, टू ड्रग्स ट्रैफिकिंग चार्जेस यानी मंशियात की स्मगलिंग के इल्ज़ामात में। दूसरी जो है सब हेडिंग है, उसकी तरफ बढ़ते हैं। हिज सक्सेसर सॉफ्टन हर टोन एक्सप्रेसेस विलिंगनेस टू वर्क विद यूएस। हिज सक्सेसर उसका जो जानशीन है, सॉफ्टन नरम रखा हुआ है, हर टोन उसका लहजा, एक्सप्रेसेस विलिंगनेस टू वर्क विद यूएस यानी आमदगी का इजहार करती है। एक्सप्रेसेस विलिंगनेस आमदगी का इजहार की, टू वर्क काम करने के लिए, विथ यूएस अमेरिका के साथ। यानी इसका जानशीन जो अमेरिका जो अक्सर नरम लहजा इख्तियार करती है, अमेरिका के साथ काम करने की आमदगी का इजहार करती है। लैटिन अमेरिका लीडर्स राइल्ड बाय यूएस प्रेसिडेंट्स थ्रेट हिट बैक। लातिनी अमेरिका का जो लीडर्स हैं, उनके जो क़यादत हैं, राइल्ड बाई ये एक इडियम है जिसका मतलब है मुश्तइल होकर या गुस्से में आकर। थ्रेट यूएस प्रेसिडेंट अमेरिकी जो सदर है उसका थ्रेट्स यानी धमकियों को, हिट बैक भी एक इडियम है जिसका मतलब है जवाबी वार करना, सख्त रद्द अमल देना। यानी कि अमेरिकी सदर की धमकियों से मुश्तइल लातिनी अमेरिकी रहनुमाओं ने जवाबी वार किया। मॉस्को यहाँ पे रूस का जो कैपिटल है उसका नाम मॉस्को है। बीजिंग यानी चाइना का कैपिटल, तेहरान यानी ईरान का कैपिटल, इन तीनों मुल्कों की बात हो रही है। स्लेम्स वाशिंगटन्स एक्शन यानी कि जो है स्लेम्स कहते हैं सख्त जो शदीद मजम्मत करना, सख्त मजम्मत करने को स्लेम्स कहा जाता है। जो रूस, चीन और ईरान जो है ना सख्त मजम्मत करते हैं किस पर? अमेरिका के इस कार्रवाई पर। रूस यानी कि इसका तर्जुमा कुछ इस तरह बनेगा, रूस, चीन और ईरान की क़यादत ने वाशिंगटन के इक़दामात की शदीद मजम्मत की। एलाइज इन लंदन एंड पेरिस आल्सो वरी जो है, जबकि लंदन और पेरिस में मौजूद इत्तेहादी भी तशवीश में मुब्तला है। वरी कहते हैं तशवीश को। तो चलते हैं न्यूज़ की तरफ। Toppled Venezuela President Nicolas Maduro pleaded not guilty on Monday to narcotics charges after his stunning capture by U.S. rattled world leaders and left officials in Caracas scrambling to respond. Toppled कहते हैं मादूर। वेनेजुएलन प्रेसिडेंट निकोलस मैडुरो, वेनेजुएला का जो निकोलस प्रेसिडेंट यानी मैडुरो की बात हो रही है। प्लीडिड नॉट टू गिल्टी बेगुनाही की दरख्वास्त दी, जुर्म से इनकार किया। ऑन मंडे
منگل کے دن ٹو نارکوٹکس چارجز یعنی منشیات سے متعلق الزامات پر. آفٹر کے بعد ہز اسٹننگ کیپچر، اس کو جو ہے نا جو اسٹننگ کیپچر کہتے ہیں چونکا دینے والی گرفتاری کے بعد. کس نے کیا تھا؟ بائی دا یو ایس، امریکہ نے اس کو گرفتار کیا تھا. ریٹلڈ، ہلا کر رکھ دیا یا شدید پریشان کر دیا اس چیز کو. ورلڈ لیڈرز، جو ورلڈ لیڈرز ہیں ان کو. لیفٹ آفیشل ان کراکس، یعنی کراکس کیا ہے؟ جو وینزویلا کا کیپٹل ہے. اسکریمبلنگ ٹو رسپونڈ، اسکریمبلنگ ٹو رسپونڈ کا مطلب ہے عجلت میں رد عمل دینے کی کوشش یا فوری رد عمل دینے کی کوشش کر رہا تھا. On Monday morning, Medro, his hands zip-tied, and his wife were escorted by armed guards in tactical gear from a Brooklyn detention center to a helicopter bound for Manhattan federal courts. یعنی on Monday morning، پیر کی صبح. میڈرو، صدر میڈرو کی بات ہو رہی ہے. ہز ہینڈز، اپنے ہاتھ. زپ ٹائٹ کہتے ہیں، زپ ٹائٹ یعنی پلاسٹک کی ہتھگڑی سے بندھے ہوئے تھے، یعنی کہ ہتھگڑی لگی ہوئی تھی اس کے ہاتھ کو. اینڈ ہز وائف، اور اس کی وائف. ور اسکارٹڈ، سخت نگرانی میں لے جایا گیا. بائی آرمڈ گارڈز کہتے ہیں مسلح محافظوں نے. ٹیکٹیکل گیئر، خصوصی حفاظتی یا جنگی لباس پہنے ہوئے تھے جنہوں نے. ان فرام، کہاں سے؟ بروکلین ڈیٹینشن سینٹر، یعنی بروکلین جو حراستی مرکز ہے وہاں پہ حراستی جو مرکز ہے. کس ٹو، کہاں پر؟ ہیلیکاپٹر کے ذریعے. باؤنڈ فار ایک فریزل ورب ہے، کی طرف لے جانا، کی طرف روانگی کرنا، یہ اس کا مطلب ہے. کس طرف لے گئے تھے؟ دا مین ہیٹن فیڈرل کورٹ، مین ہیٹن جو فیڈرل کورٹ ہے اس کی طرف لے گئے تھے. پیر کی صبح، ماڈورو، جن کے ہاتھ پلاسٹک کی ہتھگڑی سے بندھے ہوئے تھے، اور ان کی اہلیہ کو مسلح محافظوں نے خصوصی حفاظتی لباس میں بروکلین حراستی مرکز سے ہیلی کاپٹر کے ذریعے مین ہیٹن کی وفاقی عدالت لے جانے کے لیے سخت نگرانی میں روانہ کیا. اس کا یہ مطلب بنتا ہے. 63 year old pleaded innocent in New York federal court to 4 criminal counts: narcoterrorism, cocaine importation, conspiracy, and possession of machine guns and destructive device. 63 year old، 63 سالہ یعنی کس کی بات ہو رہی ہے؟ صدر میڈرو کی بات ہو رہی ہے. پلیڈڈ انوسنٹ میں کا مطلب ہے بے گناہی کی درخواست دی، جرم سے انکار کیا. ان نیو یارک فیڈرل کورٹ، نیو یارک کے فیڈرل کورٹ میں. ٹو 4 کرمنل کورٹس. نارکوٹیرزم سے مراد منشیات کے ذریعے دہشت گردی. کوکین امپورٹیشن، کوکین کی برآمدگی یعنی برآمد کرنا، کوکین کو اسمگلنگ کرنا. کنسپائریسی، سازش کی. اینڈ پوسیشن آف مشین گنس، اور مشین گنس رکھنے کے جرم میں. اینڈ ڈسٹرکٹیو ڈیوائس، اور تباہ کن جو آلات ہیں ان کو رکھنے کے جرم میں اس کو جو ہے نا عدالت میں پیش کیا گیا، جس کے لیے اس نے بے گناہی کی درخواست. I am innocent, I am not guilty, I am a decent man, I am still president of my country, Medro said through an interpreter before being cut off by U.S. District Judge Alvin Hellerstein. یعنی اس کا مطلب ہے I am innocent، میں بے گناہ ہوں. I am not guilty، میں قصوروار نہیں ہوں. I am
a decent man. میں باعزت انسان ہوں. I am still president of my country. میں اب بھی اپنے ملک کا صدر ہوں. Medro said through an interpreter. کہتے ہیں میڈرو نے ترجمان کے ذریعے کہا. Before being cut off جو ہے نا یہ کہتے ہیں before being cut off اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے روک دیا. بھائی کس نے بھائی لگا کر بتایا ہے ڈسٹرکٹ جج نے ایلوین ہیلرسٹین جس کا نام ہے. His wife Celia Flores also pleaded not guilty. The next court date was set for March 17. Dozens of protesters, both pro and anti-Maduro, gathered outside the courthouse before the half-hour hearing. یعنی کہ his wife Celia Flores یعنی اس کی اہلیہ سیلیا فلورس نے بھی also pleaded not guilty. اس نے بھی جو ہے نا بے گناہی کی درخواست دی. The next court date اگلی عدالتی جو پیشی ہے وہ سیٹ فار مقرر کی گئی ہے مارچ 17 کو. ڈزن آف پروٹیسٹر یعنی درجنوں کے حساب میں جو مظاہرین ہیں بوتھ جن میں شامل ہے پرو اینڈ اینٹی میڈرو جو ہے نا اس کے حمایتی ہیں اور اس کے خلاف مخالف اس کے حامی اور اس کے مخالف گیدرڈ اکٹھے ہوئے آؤٹ سائڈ دا کورٹ ہاؤس کورٹ کے باہر بیفور ہیئرنگ سماعت سے پہلے دا ہاف این آر جو کہ 1.5 گھنٹے تک جاری رہا. ہاف این آر یعنی آدھا گھنٹے تک جاری رہا. میڈرو از ایکیوزڈ آف overseeing a cocaine trafficking network that partnered with violent groups جو ہیں میڈرو پر الزام عائد تھا آف overseeing overseeing کی سرپرستی کی آف کوکین ٹریفکنگ نیٹ ورک کوکین جو سمگلنگ کرنے والا جو نیٹ ورک ہے اس کی سربراہی کی جو ہے نا اس پر الزام عائد تھا. That partnered with violent group جو کہ پارٹنر شراکت دار تھے یعنی کہ جو کہ شراکت دار تھے یا کے ساتھ گٹھ جوڑ تھا with violent group یعنی پرتشدد گروہ کے ساتھ انکلوڈنگ جن میں شامل ہے میکسیکا کے سینالووا اینڈ زیٹاس کارٹیلز شامل تھا. FARC ریبلز کولمبین کولمبیا کے FARC ریبلز یعنی اس کے باغی تھے. اینڈ وینزویلاز ٹرین ڈی آروگوا گینگ اور جو ہے وینزویلاز کا ٹرین ڈی آروگوا گینگ اس میں شامل تھا. تو آج کے لیے اتنا ہی. یہ آج کے ورڈز میننگ ہے ان کی آپ اسکرین شاٹ لے لیں. ویڈیوز اگر پسند آتی ہے تو چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. تھینکس فار واچنگ. اسٹے ود اس.